أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وشددنا ملكه اور مضبوط کیا ہم نے ملکہ ان کی حکومت کو ان کی سلطنت کو. وشددنا ملکہ اور مضبوط کیا ہم نے ان کی بادشاہی کو. وآتیناہ الحکمت اور عطا کی ہم نے ان کو الحکمت دانائی. وفصل الخطاب وفصل الخطاب فصل الخطاب میں فصل مضاف ہے, الخطاب مضاف الیہ, یہ اضافت ہے صفت کی موصوف کی طرف, یہ اضافت ہے صفت کی. عربی میں بعض اوقات صفت کو اٹھا کر موصوف پر مقدم کر دیا جاتا ہے, اور صفت تو موصوف پر ویسے مقدم نہیں ہو سکتی, تو اس کی پھر کیا کر دی جاتی ہے, اضافت کر دی جاتی ہے. تو وفصل الخطاب تو یہ دراصل گویا کس معنی میں ہے, الخطاب الفصل, الخطاب الفصل. خطاب وہ کلام جو دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر کیا جائے, یعنی گفتگو بھئی بات. اور الفصل بمانے مفصول کے ہے بھائی, یا فاصل کے, فرق کرنے والا, فیصلہ کرنے والا, یعنی. تو یہ ترجمہ ہوا بھائی. وآتیناہ الحکمت اور عطا کی ہم نے ان کو دانائی. وفصل الخطاب اور فیصلہ کن گفتگو, ہم نے انہیں دانائی اور فیصلہ کن گفتگو عطا فرمائی. فیصلہ کن گفتگو بھائی, بعض لوگوں کو اللہ نے بڑی مہارت نصیب فرمائی ہوتی ہے, وہ کسی بھی بات کو بڑے مختصر اور بڑے پیارے انداز میں بیان کر دیتے ہیں, بات خوب واضح ہو جاتی ہے اسی وقت بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں ہم نے داؤد علیہ السلام کو فیصلہ کن گفتگو کا طریقہ نصیب فرمایا تھا, بڑے ہی مختصر اور پیارے لفظوں کے اندر, مختصر لفظوں کے اندر واضح بات کر کے مسئلہ حل کر دیا کرتے تھے بھائی, بات واضح کر دیا کرتے تھے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ اور ہم نے مضبوط کیا, یعنی استحکام بخشا بھائی. وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ اور ہم نے استحکام بخشا تھا مُلْكَهُ ان کی حکومت کو, ان کی بادشاہی کو. وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ اور ہم نے انہیں دانائی اور فیصلہ کن گفتگو عطا فرمائی تھی. تو حکمت کا کیا معنی کیا میں نے, دانائی بھائی. بعض مفسرین فرماتے ہیں حکمت سے مراد نبوت ہے, ہم نے انہیں نبوت اور فیصلہ کن گفتگو نصیب فرمائی تھی. تو دونوں معنی درست ہیں بھائی, دونوں مفسرین حضرات بیان کرتے ہیں. وَحَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ اور کیا آئی ہے آپ کے پاس, نبأ کہتے ہیں خبر کو, نبأٌ خبر, خصم کہتے ہیں جھگڑنے والا, یعنی یہ عام جھگڑنے والا مراد نہیں, لڑنے والا, یعنی جو مقدمے میں فریق مخالف ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں, خصم کہتے ہیں. تو یعنی اہل مقدمہ, اہل مقدمہ.
وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ، اور کیا آپ کے پاس پہنچی ہے اہل مقدمہ کی خبر؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ فرما رہے ہیں، وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ، اور کیا آپ کے پاس جھگڑنے والوں کی خبر پہنچی ہے؟ کیا آپ کے پاس اہل مقدمہ کی خبر پہنچی ہے؟ اِذْ تَصَوَّرُ الْمِحْرَابِ، تصور سور سے ہے بھئی، سور البلد، سور البلد کس کو کہتے ہیں؟ شہر کے گرد جو حفاظتی دیوار، حفاظتی فصیل بنائی جاتی ہے اس کو سور البلد کہتے ہیں، تو سور وہ دیوار بھئی، اور اسی سے تصور ہو آیا بھئی، اور محراب جو ہے، محراب اونچا کمرہ بھئی، اونچا کمرہ یعنی بالا خانہ، یہاں مراد داؤد علیہ السلام کی عبادت گاہ ہے بھئی، تو اونچا کمرہ جو عبادت، اونچا کمرہ اسے بھی محراب کہتے ہیں، جو عبادت کے لیے کمرہ ہو اسے بھی کیا کہتے ہیں؟ محراب، تو مراد کیا ہے یہاں؟ عبادت گاہ بھئی. اس تصور المحراب، جب تصور کس سے ہے؟ سور سے، سور کسے کہتے ہیں؟ دیوار کو، تو تصور کا معنی دیوار پر چڑھنا بھئی، دیوار پر چڑھنا تصور ہے، تصور کے معنی. اس تصور المحراب، جب وہ دیوار پر چڑھ کر ان کی عبادت گاہ میں آئے، جب وہ دیوار پر چڑھ کر ان کی عبادت گاہ میں آئے، وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ، اے پیغمبر کیا آپ کے پاس جھگڑنے والوں کی خبر پہنچی ہے؟ اِذْ تَصَوَّرُ الْمِحْرَابَ، جب وہ دیوار پھلانگ کر عبادت گاہ میں داخل ہوئے، اِذْ دَخَلُوا عَلَى دَاوُودَ، جب وہ داخل ہوئے حضرت داؤد علیہ السلام پر، فَفَزِعَ مِنْهُ، تو پس پھر تو آپ گھبرا گئے ان سے، آپ ان سے، بھئی حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ نے بڑی حکومت، مضبوط حکومت نصیب فرمائی تھی، جیسے کہ ابھی ذکر ہوا، وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ، اور ہم نے ان کی حکومت کو استحکام بخشا تھا، تو حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ نے حکومت نصیب فرمائی تھی، مضبوط حکومت، آپ نے اپنے شب و روز کو تین شب و روز کو تقسیم کر رکھا تھا، ایک دن آپ دربار کے لیے آپ کا وقت مختص تھا، جس میں دربار لگاتے اور اس میں عام لوگ آ کر اپنے مقدمات وغیرہ پیش کرتے اور آپ ان کے فیصلے فرماتے بھئی، اور ایک دن آپ نے اللہ کی عبادت کے لیے مختص کر رکھا تھا، جس میں سب کام چھوڑ کر صرف اللہ کی عبادت فرماتے تھے، اور ایک دن اپنے گھر والوں کے لیے مختص تھا کہ ایک دن پھر ان کے ساتھ گزارتے تھے بھئی، تو ایک دن ان میں سے آپ نے مختص کیا ہوا تھا اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے، اور اس وہ دن آپ اللہ کی عبادت میں گزارتے اپنے عبادت گاہ کے اندر، اور اس وقت کسی کو اجازت نہیں تھی کہ آپ کی عبادت میں مخل ہو اور اندر آئے بھئی، مخل ہو، تو یہ دو فرشتے اللہ تعالیٰ نے بھیجے بھئی، انسانی شکل میں آئے، حضرت داؤد علیہ السلام اس وقت عبادت میں مصروف تھے، تو جب وہ آئے حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس، فَفَزِعَ مِنْهُمْ، تو وہ ان سے گھبرا گئے بھئی، گھبرا گئے کہ یہ کون لوگ ہیں، کہاں سے آئے بھئی، یہ تو میری عبادت کا وقت ہے، یہ پہرے داروں نے کس طرح ان کو اندر آنے دیا، کس طرح ان سے یہ نکل کر اندر آگئے، ان کو تو اجازت نہیں تھی، کسی کو بھی اندر آنے کو اجازت نہیں تھی، اور اگر یہ دیوار کے اوپر سے آئے ہیں تو کس طرح اتنی اونچی اونچی دیواریں انہوں نے پھلانگی، تو وہ ایک دم جو ہے وہ گھبرا گئے ان کو دیکھ کر کہ یہ کہاں سے آئے بھئی، کون لوگ ہیں. اِذْ دَخَلُوا عَلَى دَاوُودَ، جب وہ داخل ہوئے داؤد علیہ السلام پر، یعنی ان کے پاس آئے، فَفَزِعَ مِنْهُمْ،
تو وہ گھبرا گئے حضرت داؤد علیہ السلام ان سے. قالوا لا تخف, انہوں نے کہا لا تخف, آپ نہ ڈریے, آپ گھبرائیے نہیں. جی ہاں, جمع کا صیغہ آیا بھائی, کئی معلوم ہوا کئی افراد تھے بھائی. ہاں, دو ان میں سے کیا تھے, جھگڑنے والے تھے, اور بھی کوئی ساتھ ہوں گے. اس جب وہ آئے حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس, ففزع منہم, تو وہ ان سے گھبرا گئے. قالوا لا تخف, وہ انہوں نے کہا آپ نہ گھبرائیے. خصمان بغا بعضنا على بعض, وہی خصم ان کی تثنیہ آ گئی بھائی, خصمان کہ ہم کیا ہیں, دو جھگڑنے والے ہیں, ایسے جھگڑنے والے. بغا بعضنا کہ بغا زیادتی کی ہے, بعضنا علی بعض, ہم میں سے بعض نے بعض پر. کیا ترجمہ کریں گے با محاورہ بھائی, ایک دوسرے پر بھائی موقع کے مطابق کرو. بغا بعضنا علی بعض, ایک نے دوسرے پر, ہم تو جھگڑنے والے ہیں, زیادتی کی ہے ایک نے دوسرے پر. فحکم بیننا بالحق, بس آپ فیصلہ کیجئے ہمارے درمیان حق کے ساتھ, یعنی انصاف کے ساتھ. ولا تشتت, اشت یشتو کے معنی ہوتے ہیں دور ہونے کے, دور ہونے کے. ولا تشتت, اور آپ دور نہ ہوئیے, آپ دور نہ ہو, یعنی انصاف سے. پیچھے حق کا ذکر آیا نا, آپ حق سے دور نہ ہو, یعنی انصاف سے دور نہ ہو, یعنی کہ آپ انصاف کیجئے. ولا تشتت کا مراد کیا ہوئی, کیا معنی ہوا, جی آپ انصاف کیجئے, یعنی نا انصافی نہ, نفی ہے تو نفی کے مطابق ترجمہ کر لیں, اور نا انصافی نہ کیجئے, یعنی حق سے دور نہ جائیے, یعنی نا انصافی نہ کیجئے. ولا تشتت, اور نا انصافی نہ کیجیے. وحدینا الى سواء الصراط, اور رہنمائی کیجیے ہماری سیدھے راستے کی طرف, اور رہنمائی کیجیے ہماری سیدھے راستے کی طرف. اب دوبارہ دیکھیے ترجمہ. اذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف, جب وہ داخل ہوئے داود علیہ السلام پر تو وہ گھبرا گئے ان سے. قالوا لا تخف, انہوں نے کہا آپ نہ گھبرائیے. خصمان بغا بعضنا على بعض, ہم دو جھگڑنے والے ہیں, زیادتی کی ہے ایک نے دوسرے پر. فحکم بیننا بالحق, کی پسا فیصلہ کیجئے ہمارے درمیان حق کے ساتھ, انصاف کے ساتھ. ولا تشتت, اور نا انصافی نہ کیجیے. وحدینا الى سواء الصراط, اور رہنمائی کیجیے ہماری سیدھے راستے کی طرف. ان هذا اخي, بے شک یہ میرا بھائی ہے. لہو تسع وتسعون نعجۃ, اس کے پاس تسع وتسعون نعجۃ, 99 بھیڑے ہیں, اس کے پاس 99 بھیڑے ہیں بھائی. ناجتن بھیڑ کو کہتے ہیں بھائی, اور اس کا مذکر جو ہے وہ کبشن آتا ہے, کبشن کے معنی دمبا بھائی, اور ناجتن کے معنی بھیڑ بھائی, بھیڑ. لہو تسعون وتسعون ناجتن, اس کے پاس 99 بھیڑے ہیں. تو مذکر کو کیا کہتے ہیں, کبشن, دمبا بھائی, دمبا جسے اردو میں کہتے ہیں. اور تو یہ بھیڑے ترجمہ کر لیں, یا اور مفسرین جیسے ذکر کرتے ہیں اسی دمبے کی معنس دمبی, دمبیاں بھائی, اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں یا 99 بھیڑے ہیں, جو آپ کو اچھا لگے اس طرح کر لیں ترجمہ. اس کے پاس 99 بھیڑے ہیں. ولی ناجتن واحدتن, اور میری ایک ہی دمبی ہے, میرے پاس ایک ہی بھیڑ ہے. فقال اکفلنیہا, پس اس نے کہا ہے, یہ جس کے پاس 99 بھیڑے ہیں اس نے مجھے کہا ہے, اکفلنی, اکفل کے تو حوالے کر دے, نی میرے, ہا اس ایک بھیڑ کو بھی, اس نے کہا ہے اس ایک بھیڑ کو بھی,
میرے حوالے کر دے، وعزنی اور غالب آتا ہے مجھ پر، فی الخطاب گفتگو میں، اس کے پاس 99 بھیڑے ہیں، میرے پاس ایک بھیڑ ہے، اور یہ کہتا ہے کہ وہ ایک بھیڑ بھی میرے حوالے کر دے، وعزنی فی الخطاب اور غالب آتا ہے مجھ پر گفتگو میں، یعنی بات چیت میں بھی تیز ہے، لوگوں کے سامنے بات کرتا ہے تو لوگ بھی اس کی ہاں میں ہاں ملانے لگتے ہیں اور کہتے ہیں ہاں بھائی وہ ایک بھیڑ کو کیا کرو، اس کے حوالے کر دو۔ وعزنی فی الخطاب اور غالب آتا ہے مجھ پر گفتگو میں۔ قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك الى نعاجه، حضرت داؤد علیہ السلام فرمانے لگے، لقد ظلمك، تحقیق اس نے ظلم کیا ہے تجھ پر، بسؤال نعجتك الى نعاجه، تیری بھیڑ کا سوال کرتے ہوئے اپنی بھیڑوں کی طرف، اپنی بھیڑوں کی طرف تیری بھیڑ کو طلب کا مطالبہ کر کے اس نے کیا کیا ہے، ظلم کیا ہے تجھ پر۔ بھئی نعاج، نعجتن مفرد ہے اور نعاج اس کی جمع ہے۔ بھئی قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك الى نعاجه، داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ تحقیق اس نے ظلم کیا ہے تجھ پر، بسؤال نعجتک الى نعاجہ، تیری بھیڑ کا مطالبہ کر کے اپنی بھیڑوں کی طرف، تیری بھیڑ کا مطالبہ کر کے، یا یوں کہیں اپنی بھیڑوں کے ساتھ ملانے کے لیے تیری بھیڑ کا مطالبہ کر کے اس نے ظلم کیا ہے۔ وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ الْخُلَطَاءِ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ، اور بے شک بہت سے خلطاء جو ہیں، خلطاء جمع ہے خلیط کی، خلیط کہتے ہیں شریک کو، بھائی شریک، بے شک بہت سے شریک جو ہیں، لَيَبْغِي، البتہ وہ زیادتی کرتے ہیں، بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ، ایک دوسرے پر، إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور اچھے عمل کیے، وہ زیادتی نہیں کرتے۔ اکثر لوگ شریک کیا کرتے ہیں، زیادتی کرتے ہیں ایک دوسرے پر، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے وہ زیادتی نہیں کرتے۔ وَقَلِيلٌ مَا هُمْ، اور وہ بہت تھوڑے ہیں، وَقَلِيلٌ مَا هُمْ، بھائی وہ بہت تھوڑے ہیں، بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی۔ وَظَنَّ دَاوُودُ، اور گمان کی، خیال کیا داؤد علیہ السلام نے، انما فتناہو، کہ ہم نے ان کو جانچا ہے، ان کو آزمایا ہے، فاستغفر ربہ، تو انہوں نے مغفرت چاہی اپنے پروردگار سے، وخر، اور گر پڑے، خرا کے معنی گرنے کے، مراد ہے سجدے میں گر پڑے، بھائی کیا معنی ہے، سجدے میں گر، وخر، اور وہ سجدے میں گر پڑے، راکعاً، رکوع کرتے ہوئے، جھکتے ہوئے، وہ جھکتے ہوئے سجدے میں گر پڑے، وانابا، اور رجوع کیا، اللہ کی طرف رجوع کیا۔ بھائی بھائی آیت سجدہ ہم نے تلاوت کر لی، اور اس میں پڑھنے والے پر اور سننے والے سب پر سجدہ واجب ہو جاتا ہے بھائی، تو اب سبق کے بعد سجدہ کر لیجئے گا بھائی۔ وَظَنَّ دَاوُودُ أَنَّمَا فَتَنَّاهُ فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ، اور خیال کیا داؤد علیہ السلام نے کہ ہم نے ان کو آزمایا ہے، پس انہوں نے مغفرت طلب کی اپنے پروردگار سے، اور سجدے میں گر پڑے جھکتے ہوئے، وانابا، اور رجوع کیا۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، تو یہ سجدہ واجب ہوا بھائی، اور ایک ہی مجلس میں جتنی مرتبہ بھی پڑھا جائے ایک ہی سجدہ واجب ہوتا ہے بھائی، یہ مسئلہ بھی یاد رکھیے۔ فتناہو، ہم نے آزمایا ہے ان کو، ہم نے ان کو آزمایا ہے،
فغفرنا له ذلك، پس ہم نے معاف کر دیا ان کو وہ بات، ان کو پس ہم نے وہ بات، انہوں نے مغفرت طلب، وہ سمجھ گئے کہ اللہ نے مجھے میری آزمائش کی ہے، مجھے جانچا ہے، تو انہوں نے اپنے پروردگار سے مغفرت طلب کی، معافی چاہی اور سجدے میں گر پڑے اور اللہ کی طرف رجوع کیا، تو اللہ فرماتے ہیں فغفرنا له ذلك، ہم نے بھی ان کو وہ بات معاف کر دی، فغفرنا له ذلك، پس ہم نے ان کو وہ بات معاف کر دی، وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ، اور بے شک ان کے لیے عندنا ہمارے پاس، لَزُلْفَى، زُلْفَى یہ لفظ پہلے بھی گزر چکا ہے کہ یہ مصدر ہے اور کس معنی میں ہے، قرب کے معنی میں ہے، قرب کے معنی میں، بے شک ان کے لیے ہمارے پاس البتہ قرب ہے، وَحُسْنَ مَآبَ اور اچھا ٹھکانہ ہے، مآب ٹھکانہ بھائی، لوٹنے کی جگہ یعنی ٹھکانہ، بے شک ان کے لیے ہمارے پاس قرب ہے یعنی خاص قرب ہے، خاص مرتبہ ہے بھائی، بے شک ان کا ہمارے نزدیک مرتبہ ہے، وحسن مآب اور اچھا ٹھکانہ ہے، ان کے لیے ہمارے پاس خاص قرب ہے یعنی خاص مرتبہ ہے اور اچھا ٹھکانہ ہے، بھئی یہاں پر یہ واقعہ آیا کہ وہ چند فرشتے آئے تھے انسانی شکل میں حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس، اور پھر انہوں نے ذکر کیا کہ ہمارے درمیان جھگڑا، ایک مقدمہ ہے، ایک کے پاس 99 بھیڑے ہیں، دوسرے کے پاس ایک بھیڑ ہے، اور یہ 99 بھیڑوں والا کہتا ہے کہ وہ ایک بھی میرے حوالے کر دو، اور بات چیت میں بھی مجھے دباتا ہے، مجھ پر غالب آ جاتا ہے، لوگ اس کی ہاں میں ہاں ملانے لگتے ہیں، تو حضرت داؤد علیہ السلام فرمانے لگے کہ اس نے ظلم کیا ہے، تیری ایک بھیڑ کو اپنی بھیڑوں کی طرف ملانے کے لیے جو مطالبہ اس نے کیا ہے، اس نے تجھ پر ظلم کیا ہے بھائی، ظلم کیا ہے، اور آگے اللہ فرماتے ہیں کہ داؤد علیہ السلام سمجھ گئے کہ ہم نے ان کو آزمایا ہے، تو انہوں نے اپنے پروردگار سے یعنی ہم سے معافی چاہی اور ہم نے ان کو وہ بات معاف کر دی، اب وہ کیا بات تھی اس بارے میں تفاسیر میں کئی واقعات ذکر ہوتے ہیں بھائی، تو کئی واقعات اس کے بارے میں ذکر کیے جاتے ہیں کہ کیا لغزش ہوئی تھی حضرت داؤد علیہ السلام سے کہ جب فرشتے آئے اور اس طرح واقعہ پیش آیا، اور پھر وہ سمجھ گئے کہ یہ اللہ تعالیٰ مجھے آزمایا گیا ہے اور میری غلطی پر مجھے تنبیہ کی گئی ہے بھائی، سب سے راجح اور بہترین تفسیر یہ ہے کہ تو سب سے راجح تفسیر یہ ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے ہر چیز کا ایک بہترین نظم و ضبط بنا رکھا تھا، اللہ کی عبادت کا بھی ایسا عجیب نظم فرمایا تھا کہ 24 گھنٹے میں ایک گھڑی بھی ان کا گھرانہ عبادت کے بغیر نہیں رہتا تھا بھائی، اوقات تقسیم کر رکھے تھے اپنے گھر والوں کے درمیان کہ ہر وقت کوئی نہ کوئی عبادت میں مصروف رہتا تھا بھائی، کہ فلاں وقت سے فلاں وقت تک اس نے عبادت میں مصروف رہنا ہے، پھر فلاں سے فلاں وقت تک اس نے عبادت میں، تو اس طرح کوئی بھی وقت عبادت سے خالی نہیں ہوتا تھا، تو ایک دن فرمانے لگے کہ اے اللہ میں نے ایسا انتظام فرمایا ہے کہ ہمارے گھرانے میں ہر وقت کوئی نہ کوئی اللہ کی آپ کی عبادت میں مصروف رہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو حضرت داؤد علیہ السلام کی یہ بات پسند نہ آئی کہ بھئی یہ سب تو ہماری توفیق کی وجہ سے ہے، ہماری توفیق کی وجہ سے ہے، آپ کا اس میں کوئی کمال نہیں، ہم نے آپ کو اس بات کی توفیق دے رکھی ہے، تو چنانچہ آپ عبادت میں مصروف تھے، آپ کی عبادت کا وقت تھا اور اس وقت کسی کو اجازت نہیں تھی آنے کی، آپ کو سارا وقت ہر طرف سے
اپنی توجہ ختم کر کے صرف خالق کی طرف متوجہ رہتے تھے اور اس کی عبادت میں مصروف رہتے تھے، اور اس وقت وہ فرشتے آ گئے عبادت کے وقت میں، اور اس طریقے سے آئے اچانک کہ آپ ایک دم گھبرا گئے اور عبادت کی طرف آپ کی توجہ نہ رہی بھائی۔ تو دیکھو عبادت کی طرف توجہ نہ رہی، عبادت سے غافل ہو گئے، تو دیکھو ایسا وقت آ گیا جس میں کوئی بھی عبادت میں مصروف نہیں تھا بھائی۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام فوراً تھے جب یہ فرشتے، کہتے ہیں بعض روایات میں تو یہ بھی ہے کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ اس نے ظلم کیا ہے کہ تمہاری بھیڑ کو بھی اس نے طلب کر لیا اپنی بھیڑوں کے ساتھ ملانے کے لیے، جیسے ہی یہ فرمایا تو فرشتے ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر مسکرائے اور کہنے لگے اس آدمی نے تو اپنے ہی خلاف فیصلہ کر دیا، اور یہ کہتے ہوئے آسمان کی طرف اڑ کے چلے گئے بھائی۔ تو فوراً سمجھ گئے بھائی کہ مجھے معلوم ہوا میری غلطی پر مجھے تنبیہ کی گئی ہے بھائی۔ بات سمجھ میں آئی بھائی جی؟ تو یہ بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے۔ تو بہرحال میں نے بتلایا سب سے راجح تفسیر ظاہر یہی ہے جو ہر قسم کے خدشات سے پاک ہے، کہ آپ نے یہ فرمایا تھا کہ ہر وقت گھر میں کوئی نہ کوئی عبادت میں مصروف رہتا ہے، اللہ کو یہ بات پسند نہ آئی، اور اسی دن یہ واقعہ پھر پیش آ گیا کہ فرشتے آئے اور آپ کی توجہ اسی دن عبادت سے ہٹ گئی بھائی۔ اللہ نے بتلانا یہ تھا کہ یہ سب کچھ ہماری توفیق سے ہے بھائی، کہ ہم ایسے ہم نے اسباب بنا دیے کہ آپ یہ کوئی رکاوٹ نہیں آتی کسی قسم کی۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام فوراً سمجھ گئے اور سجدے میں گر پڑے اور اللہ کی طرف رجوع کیا اور توبہ کی، اور اللہ فرماتے ہیں ہم نے بھی انہیں وہ بات معاف کر دی، یقیناً وہ ہمارے بڑے صالح بندوں میں سے تھے، ان کا ہمارے نزدیک خاص مقام ہے اور اچھا ٹھکانہ ہے ان کا ہمارے پاس۔ یہ تو تھی راجح تفسیر بھائی، راجح تفسیر۔ یہ بھی ایک اور دو اور تفسیریں جو اس طرح کے خدشات سے پاک ہیں بھائی۔ میں اپنے والد صاحب کی تحریر میں نے ایک جگہ پر دیکھی، ایک تفسیر کے کنارے پر ہی انہوں نے لکھا ہوا تھا والد محترم نے، کہ میرے نزدیک جو ان کو آزمایا گیا تھا وہ یہ کہ آپ کو اس میں مقدمے کا سننا اور فیصلہ کرنے کا طریقہ سکھایا گیا بھائی، طریقہ سکھایا گیا۔ وہ فرشتے آپ کو طریقہ سکھانے کے لیے آئے تھے کہ فیصلہ ویسے ہی نہیں کرنا، اس طرح فیصلہ کرنا ہے۔ کس طرح؟ کہ وہ آئے تھے مقدمہ لے کر اور آپ نے صرف ایک ہی کی بات سن کر فوراً فیصلہ کر لیا کہ یہ دوسرے نے تو ظلم کیا ہے بھائی، دوسرے کی بھی تو بات سننی چاہیے، وہ کیا کہتا ہے، تو دوسرے کی بات سن کر فیصلہ کرنا چاہیے تھا۔ آپ نے ایک ہی کی بات سن کر دوسرے کو کیا قرار دے دیا؟ ظالم قرار دے دیا بھائی۔ یہ بھی بڑی اچھی تفسیر ہے بھائی۔ یا یہ کہ جو آپ نے ایک دن اپنی عبادت کے لیے اور ایک دن اپنے گھر والوں کے ساتھ مخصوص کر رکھا ہے، ان میں اور کوئی آدمی آپ کے پاس نہیں آ سکتا، کوئی نہیں آپ کے پاس آ سکتا، تو اس پر آپ کو تنبیہ کرنے کے لیے آئے تھے کہ بھئی آپ بادشاہ ہیں، لوگ مقدمات لے کر آئیں گے، تو اس طرح دو دن تک لوگوں سے کٹے رہنا یہ مناسب نہیں ہے۔ مقدمہ تو وہ بیچارے کسی بھی وقت کوئی بات پیش آ سکتی ہے، تو اور وہ آپ کے پاس وا ہی نہیں سکتے، وہ دن ممانعت کے ہوں گے تو وہ کیا کریں گے، تو اس پر ان کو تنبیہ کی گئی بھائی۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو گویا تین تفسیریں ہو گئیں راجح بھائی۔ پہلی کیا؟ کہ آپ نے کہا تھا کہ اللہ ہر وقت ہمارے گھرانے میں کوئی نہ کوئی عبادتیں مصروف رہتا ہے، یا دوسرا یہ کہ وہ فرشتے آپ کو فیصلے کا طریقہ سکھانے آئے تھے کہ جب تک دوسرے کی بات نہ سن لیں اس سے پہلے، چاہے کوئی کتنا ہی مظلوم کیوں نہ دکھائی دے، جب اس وقت تک کوئی فیصلہ نہ فرمائیں، اور تیسرا یہ کہ
تیسرا کیا معنی بیان کیا؟ ہاں کہ یہ جو دن آپ نے مخصوص کر رکھے ہیں لوگوں کو آپ نے اپنے آپ سے روک دیا ہے دو دن تک، تو یہ اس طرح نہیں، آپ کے پاس حکومت ہے، بادشاہ ہیں، لوگوں کو آپ کے پاس ہر وقت آنے کی اجازت ہونی چاہیے، مقدمہ اور جھگڑا تو کسی بھی وقت پیش آ سکتا ہے، تو آپ فوراً تاکہ حل کریں۔ جی یہ تین تفسیریں بھائی راجح ہو گئیں۔ اب بعض تفاسیر، ایک اور بھی بعض تفسیریں تو بالکل بھائی بیان کرنے کے بھی قابل نہیں ہیں، مفسرین نے بھی ان کو ذکر کیا ہے لیکن رد کے طور پر، کہ یہ خرافات بھی لوگوں نے کہی ہیں بھائی، ایک ناپسندیدہ اور مردود جو بائبل میں ذکر ہے بھائی، دیکھو بائبل وغیرہ کو لوگوں نے کیسا بدلا، انسان حیران ہوتا ہے بھائی، اور بدلنے والے کتنے ظالم لوگ تھے بھائی، ذرا بھی شرم اور حیا نہ کی۔ بائبل میں ذکر ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی کہ پڑوسی جو تھا ایک بڑا سپہ سالار تھا، اور اس کی بیوی بڑی خوبصورت تھی، وہ محاذ پر گیا ہوا تھا، حضرت داؤد علیہ السلام کی نظر ان کی بیوی پر پڑی تو وہ بڑی حسین و جمیل تھی تو ان کو بڑی پسند آئی، اور العیاذ باللہ آپ نے اس سے زنا کیا۔ تو یہ تو بائبل کے دیکھو کیسے خرافات وہاں پر ذکر ہیں بھائی۔ زنا تو ایک شریف آدمی بھی اس سے دور رہتا ہے، چہ جائے کہ پیغمبر جیسا اعلی انسان جسے انسانوں میں سے ایک چن کر اللہ کا پیغام دینے کے لیے پسند کر لیا گیا ہو بھائی، تو یہ تو بالکل ہی خرافات ہیں۔ ایک اور تفسیر ہے جو بعض ہمارے مفسرین بھی ذکر کرتے ہیں، اور اس کو اس میں یہ ہے، وہ یہ ذکر کرتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام کا جو سپہ سالار تھا، اوریا یا اوریا اس کا نام تھا، اور وہ جنگ پر گیا ہوا تھا، اور ادھر آپ نے اس کی بیوی کو دیکھا، وہ بڑی خوبصورت بھی تھی اور ذہین بھی تھی، اور ہاں اس زمانے میں یہ رواج عام تھا، اس کو برا نہیں سمجھا جاتا تھا، کسی کو دوسرے کی بیوی پسند آ جاتی وہ اس کو کہتا بھائی اپنی بیوی کو طلاق دے دو، میں اس سے کیا کرنا چاہتا ہوں، نکاح کرنا چاہتا ہوں، یہ عام رائج تھی، کوئی اس کو برا سمجھتا ہی نہیں تھا بھائی۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام نے بھی ان سے کہا آپ کی 70 یا 80 یا 90 یا بعض میں آتا ہے کہ 100 بیویاں تھیں، 100، اور اس کی ایک ہی بیوی، اور اس کو کہا اس کو چھوڑ دو، طلاق دے دو، تو میں اس سے کیا کرنا چاہتا ہوں، نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ تو اس زمانے کے اعتبار سے یہ کوئی عیب والی بات بھی نہیں تھی اور کوئی غلط بات بھی نہیں تھی اس زمانے کے اعتبار، کیونکہ خاوند کی مرضی ہے وہ چھوڑے یا نہ چھوڑے، زبردستی تو نہیں، بہرحال کہا، لیکن بہرحال پیغمبر کی شان کے لائق چونکہ نہیں تھی، اس لیے ان پر ان کو تنبیہ کی گئی بھائی اس پر، کہ فرشتے آئے کہ دیکھو اس کے پاس ایک بھیڑ ہے اور میرے اس کے دوسرے کے پاس 99، اور وہ کہتا ہے کہ یہ ایک بھی کیا کرو، میرے حوالے کر دو۔ تو یہ واقعہ بھی تفاسیر میں ذکر کیا جاتا ہے، اگرچہ یہ واقعہ یہ اس میں کوئی ایسی خرابی نہیں، لیکن جو میں نے پہلی تفسیریں ذکر کر دیں وہ زیادہ بہتر ہیں، کہ جس میں کسی قسم کا خدشہ دل میں آتا ہی نہیں ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو وہ بہتر ہیں بھائی۔ تو یہ ایک تفسیر جو ہے کہ آپ نے ذکر کیا کہ کیا ذکر کیا کہ ہر وقت ہمارے گھرانے میں کوئی نہ کوئی عبادت میں مصروف رہتا ہے، یہ مفسرین ذکر کرتے ہیں، اور دو اور راجح تفسیریں بھی ذکر کر دیں جو حضرت والد صاحب حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ تعالی نے کی تحریر مجھے بعض تفاسیر کے حاشیے پر ان کی عبارت ملی، تو اس کو بھی میں نے ذکر کر دیا بھائی۔ تو تین تفسیریں، راجح تفسیریں میں نے ذکر کر دی بھائی۔
فغفرنا لہ ذالک، پس تو ہم نے معاف کر دی ان کو وہ بات، و ان لہ عندنا لزلفا و حسن مآب، اور بے شک ان کا ہمارے نزدیک مرتبہ ہے اور اچھا ٹھکانہ ہے۔ چلیے بس، بہذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔